تو مساجد آباد ہوتی ہیں، ہر انسان اللہ کے گھر میں آ کر محوِ عبادت ہوتا ہے۔ اسلام آباد جہاں سیف سٹی کی باتیں ہمیشہ ہمیں سننے کو ملی، لیکن اس ماہ مقدس میں اسلام آباد پولیس نے جس قدر محنت کے ساتھ، جمع مردی کے ساتھ عبادت گاؤں کے باہر سیکیورٹی فراہم کی اور مسلمانوں کے لیے پورے تحفظ کے ساتھ عبادت کو آسان بنایا، اس پر پوری قوم اسلام آباد پولیس کو اور ملک کے تمام سیکیورٹی اداروں کو سلام پیش کرتی ہے۔ یقیناً ہمیں توقع ہے کہ اسلام آباد پولیس اسی طرح جمع مردی کے ساتھ، محنت کے ساتھ، جدوجہد کے ساتھ کوشش کرتی رہے گی اور اسلام آباد کو ایک ماڈل سیف سٹی کے طور پر پوری دنیا کے اندر متعارف کروائے گی۔ اسلام آباد پولیس زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم جی، میرا نام سیف الرحمان خان ہے جی، میں چیئرمین ہوں پولیس کمیٹی اسلام آباد۔ میں اسلام آباد پولیس کا نہایت شکر گزار ہوں کہ رمضان کے مہینے میں اسلام آباد پولیس نے بہت اچھی ڈیوٹی سر انجام دی، تاجروں اور انڈسٹریز کے ساتھ مل کر بہت اچھا آرگنائزڈ پلان کیا اور مارکیٹس میں اور ٹریفک بڑی اچھی فلو میں چلتی رہی، اور دیٹ آل کریڈٹ گوز ٹو دا کمانڈر آف اسلام آباد پولیس، دیٹ از آئی جی عامر ذوالفقار صاحب۔ عید کے لیے ہم شاپنگ کے لیے بہت سارے مارکیٹس میں گئے بھی، وزٹ لائک ا لاٹ آف مارکیٹس، وی فیل لائک مور سیکیور، اینڈ آئی تھنک اینڈ آئی بلیو اینڈ آئی ایم شیور دیٹ دس از بیکاز آف دی اسلام آباد پولیس، اینڈ وی آر سو پراؤڈ آف دیم، اینڈ وی نو دیٹ دے آر گوئنگ ٹو سپورٹ اس ا لاٹ ان دی فیوچر ٹو، اینڈ وی آر سو پراؤڈ آف دیم، اینڈ تھینک یو سو مچ اسلام آباد پولیس فار میکنگ اسلام آباد مور سیکیور فار اس۔ ہم اسلام آباد شاپنگ کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں فیملی کے ساتھ، اور کافی اچھا رسپانس مل رہا ہے اسلام آباد میں، سیکورٹی کی طرف سے بھی اسلام آباد کی پولیس کافی اچھا کمپرومائز کرتی ہے اور کافی اچھا رسپانس دے رہی ہے سیکورٹی کے حوالے سے، ہمیں کوئی پرابلمس نہیں ہو رہی ہے، ہماری فیملی سیکیور ہے اور ہم ایزیلی شاپنگ کر رہے ہیں اسلام آباد میں۔ السلام علیکم، میں عمران عباس ہوں، میں تہے دل سے اسلام آباد پولیس کا مشکور ہوں جنہوں نے اس ماہ مبارک رمضان میں اتنی تدہی سے اور اتنی کوشش روبی سے اپنے فرائض انجام دی، اپنی ڈیوٹیز ادا کی کہ اس مہینے میں کرائم ریٹ بالکل زیرو رہا، نہ ہونے کے برابر رہا۔ آئی ایم ویری ویری تھینکفل ٹو اسلام آباد پولیس آئی جی عامر ذوالفقار صاحب اینڈ ہز ہول ٹیم فار کیپنگ دا سٹی کرائم فری، آپ کا بہت بہت شکریہ، ہم آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو رہیں گے اور آپ سے پیار ہمارا ایسے ہی بتا رہا ہے۔